Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to lecture 3 of Electronics 1. This lecture is also related to semiconductor material. Last lecture में भी हम कुछ चीज़ें semiconductor material से related discuss कर चुके हैं. So here we have a short revision and some new concepts. पिछले लेक्चर में हम देख चुके हैं कि जो सेमी कंडक्टर मटीरियल है दे आर स्पेशल क्लास ऑफ एलिमेंट्स हैविंग अ कंडक्टिविटी बिटवीन दैट ऑफ अ गुड कंडक्टर एंड दैट ऑफ एन इंसुलेटर. ठीक है, ये कैरेक्टरिस्टिक हम देख चुके हैं. एंड देन वी हैव सेमी कंडक्टर मटीरियल के सेमी कंडक्टर मोस्ट frequently used semiconductor materials for electronic devices are germanium, silicon and gallium arsenide. देखिए गैलियम आर्सेनाइड जो है ये स्लाइटली न्यू है और जर्मेनियम और सिलिकॉन ये काफ़ी अरसे से यूज़ हो रही हैं. फिर हमने इनका जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है कि इनमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है कितने हैं, टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं और इसमें न्यूक्लियस है और ये बेसिक चीज़ें हमने डिस्कस की थी. देन वी डिस्कस्ड दैट देयर इज अ कोवेलेंट बॉन्डिंग इन दीज एटम्स कि अगर सिलिकॉन का देखें तो सिलिकॉन का कोवेलेंट बॉन्ड जो है इसी तरीके से इलेक्ट्रॉन्स जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है उनकी आपस में शेयरिंग है, शेयरिंग से ये बॉन्ड बनता है और जिससे उनका क्रिस्टल या जो मटेरियल है वो जो है बन जाता है. तो सारे वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जो है आपस में शेयर होते हैं कोवेलेंट बॉन्डिंग में, जिसकी डिटेल्स आप पहले हम देख चुके हैं. इसी तरह गैलियम आर्सेनाइड है, उसमें भी कोवेलेंट बॉन्डिंग है. ठीक है, कोवेलेंट बॉन्डिंग के बाद इंट्रिंसिक का लफ्ज़ हमने डिफाइन किया था कि इंट्रिंसिक मटेरियल जो है वो है जो कि प्योर हो, जिसमें कोई इम्प्योरिटी ना हो. इंट्रिंसिक का लफ्ज़ जो है हम प्योर सेमी कंडक्टर के लिए यूज़ करते हैं. और उसके बाद फिर हमने ये डिस्कस किया कि चूँकि जो सेमी कंडक्टर है वो एक पुअर कंडक्टर है. ठीक है, पुअर कंडक्टर है तो उसकी कंडक्टिविटी बढ़ाने के लिए हम कुछ इम्प्योरिटीज़ जो है वो इसमें इंसर्ट किए जाते हैं एक ख़ास प्रोसेस की मदद से, और उस प्रोसेस को हम डोपिंग प्रोसेस जो है कहते हैं. नेम ऑफ दैट प्रोसेस इज डोपिंग प्रोसेस. जो फैब्रिकेशन में जो जहाँ पे इम्प्योरिटीज़ ऐड की जाती हैं उस प्रोसेस को डोपिंग प्रोसेस का नाम दिया जाता है. और एक और इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक के सेमीकंडक्टर मटेरियल्स जो है दे हैव अ नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट व्हाइल कंडक्टर मटेरियल हैविंग पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट. ये जो चीज़ें हैं ये तो बेसिकली पिछले लेक्चर से रिलेटेड है. एनर्जी डायग्राम भी हमने डिस्कस किया था कि यानी जो इलेक्ट्रॉन्स डिफरेंट शेल्स में मौजूद है उनके एनर्जी स्टेट जो है वो क्या है. तो जो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के जितने ज़्यादा करीब हैं उसका एनर्जी लेवल उतना ही कम है, जो जितना दूर है उसका एनर्जी लेवल उतना ही ज़्यादा होगा. यानी जो आउटर मोस्ट शेल है जिसे हम वैलेंस शेल कहते हैं उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स की जो एनर्जी लेवल है वो सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि उसको थोड़ी सी भी हम और एनर्जी देंगे तो थर्मल एनर्जी देंगे तो वो अपने शेल को छोड़ के फ्री इलेक्ट्रॉन जो है वो बन जाएगा. उसके बाद ये इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर और कंडक्टर के बारे में देखा था कि किसकी जो एनर्जी लेवल है, यानी किसी भी इलेक्ट्रॉन को अगर फ्री करना हो उसे यानी वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में लेके आना हो तो इंसुलेटर जो है उसको सबसे ज़्यादा एनर्जी चाहिए
الیکٹران اگر کنڈکشن بینڈ میں لے کے آنا ہو. اسی طریقے سے پھر اس کے بعد سیمی کنڈکٹر ہے. سیمی کنڈکٹر کو ریلیٹیولی کم انرجی دے کے ہم الیکٹران جو ہے اس کو فری کر سکتے ہیں. اور جو کنڈکٹر ہے, کنڈکٹر تو آلریڈی اس اسٹیٹ میں ہے کہ نارملی روم ٹیمپریچر پہ بھی اس میں کچھ فری الیکٹرانز آلریڈی موجود ہوتے ہیں. An electron in the valence band of silicon must absorb more energy than one in the valence band of germanium to become a free carrier. ٹھیک ہے, جس کا جو نیوکلیس سے جس کا الیکٹران جتنا, جس میں نمبر آف الیکٹران زیادہ ہو تو اس کے ویلنس الیکٹران نیوکلیس سے اتنا دور ہوگا اور کم انرجی سے ہم اس کو فری کر سکتے ہیں. جو نیوکلیس کے جتنے زیادہ قریب ہوگا اس کو فری کرنے کے لیے ہمیں زیادہ انرجی دینی پڑے گی. الیکٹران وولٹ ہم نے ڈیفائن کیا تھا کہ اگر چارج این الیکٹران کے جو چارج ہے وہ 1.6 × 10⁻⁻19 کولم ہے اور وولٹیج 1 وولٹ ہو تو یہ 1 الیکٹران وولٹ بن جاتا ہے. آج کے لیکچر میں ہم نے بیسیکلی این ٹائپ اینڈ پی ٹائپ میٹیریلز ہم نے ڈسکس کرنے ہیں کہ این ٹائپ میٹیریل اور پی ٹائپ میٹیریل کیا ہیں. A semiconductor material that has been subjected to the doping process is called extrinsic material. دیکھیں ایک انٹرنسک ہے, ایک ایکسٹرنسک ہے. ایکسٹرنسک میٹیریل وہ ہے جس میں امپیورٹیز ایڈ ہو. ٹھیک ہے, ایک پراپر ٹائپ کی امپیورٹیز جو ہمیں چاہیے اگر وہ اس میں ہم ایڈ کرتے ہیں تو اس میٹیریل کو ہم ایکسٹرنسک میٹیریل کہیں گے. اور اس کے دو ٹائپس ہیں. ون از این ٹائپ میٹیریل, یعنی جب ہم اس میں امپیورٹیز ایڈ کریں گے ڈوپنگ پروسیس کی مدد سے تو ہمیں دو طرح کے میٹیریلز ملیں گے. ون از این ٹائپ میٹیریل اینڈ ادر ون از پی ٹائپ میٹیریل. این ٹائپ میٹیریل. An n-type material is created by introducing impurity elements that have 5 valence electrons. یعنی جو ہمارے پاس سیمی کنڈکٹر میٹیریل ہے, سلیکان, جرمینیم, گیلیم آرسینائڈ, اگر ان کے ساتھ ہم کوئی امپیورٹی جو ہے وہ ایڈ کریں گے, ٹھیک ہے, ڈوپنگ پروسیس کی مدد سے, جو کہ پینٹا ویلنٹ ہو. پینٹا ویلنٹ مینس وہ ایٹمز جن کے ویلنس شیل میں 5 الیکٹرانز ہو, سچ ایز اینٹیمنی, ارسینک, فاسفورس. ٹھیک ہے, ان میں سے یہ امپیورٹیز اگر ہم ایڈ کریں گے تو جو ریزلٹنٹ سیمی کنڈکٹر میٹیریل ہمیں ملے گا وہ ہوگا این ٹائپ میٹیریل. کیسے ہوگا وہ ابھی دیکھتے ہیں. دوسرا پوائنٹ کہ ڈیفیوزڈ امپیورٹیز ود 5 ویلنس الیکٹرانز آر کالڈ ڈونر ایٹمز. یعنی یہ جو امپیورٹیز ہم ایڈ کر رہی ہیں ان کو ہم ڈونر ایٹم کہیں گے. اس میں اس کے آؤٹر موسٹ شیل میں 5 الیکٹرانز ہے. ٹھیک ہے, 4 الیکٹرانز تو سلیکان یا جرمینیم اس کے ساتھ وہ بانڈ بنا دے گی. 1 الیکٹران جو ہے وہ فری الیکٹران, اس میں ایکسٹرا الیکٹران جو ہے وہ رہ جائے گا. It is important to realize that even though a large number of free carriers have been established in the n-type material, it is still electrically neutral. یہ پوائنٹ تو بجا ہے کہ اس اوورآل میٹیریل پہ کوئی چارج نہیں ہوگا, کیونکہ جتنے نمبر آف پروٹونز ہے اتنے ہی نمبر آف الیکٹرانز ہے کسی بھی ایٹم میں. تو اب پینٹا ویلنٹ اگر ہم سلیکان یا جرمینیم کے ساتھ وہ بانڈ بناتے ہیں اور ایک اس میں ایکسٹرا الیکٹران رہ جاتا ہے تو اسٹل وہ مٹیریل جو ہے وہ الیکٹریکلی نیوٹرل ہوگا, کیونکہ نیوکلیس کے اندر پازیٹیو چارجز بھی اتنے ہی ہیں جتنے نمبر آف نیگیٹو چارجز الیکٹرانس ہیں. مینس the number of positive charged
protons in the nuclei is still equal to the number of free and orbiting negatively charged electrons in the structure. ٹھیک ہے, تین چیزیں ہم نے تین پوائنٹس یہاں پہ ہم نے ڈسکس کی ہیں. ون, کہ این ٹائپ مٹیریل وہ ہوگا جب ہم سیمی کنڈکٹر کے ساتھ کوئی بھی پینٹا ویلنٹ ایٹمز جو ہے وہ امپیورٹیز کے طور پہ ایڈ کر لیں. دوسری چیز کہ جو ڈیفیوزڈ امپیورٹیز ہے, جو ہم ڈیفیوژن پروسیس یا کی مدد سے جو ڈیفیوز کریں گے سلیکان یا جرمینیم میں with 5 valence electrons, they are called donor atoms, means کہ وہ electrons دینے والے ہیں, ان میں 1 free electron رہ جاتا ہے جب covalent bond بنائیں گے آپس میں. تیسرا پوائنٹ جو ہے کہ اوورآل جو میٹیریل ہوگا وہ الیکٹریکلی نیوٹرل ہوگا, اس پہ کوئی چارج نہیں ہوگا. اب اس فگر سے اینٹیمنی امپیورٹی ان این ٹائپ مٹیریل. اب اینٹیمنی یہ ایٹم ہے, اس میں نمبر آف الیکٹرانز کتنے ہوں گے؟ 5 الیکٹرانز ہے اس کے آؤٹر موسٹ شیل میں. 4 الیکٹرانز اس کی سلیکان کے ساتھ شیئرنگ آف الیکٹرانز کی مدد سے کوویلنٹ بانڈ یہ بنا دے گا. اب یہ ایک الیکٹران جو ہے 5th ویلنس الیکٹران آف اینٹیمنی, اب یہ الیکٹران جو ہے یہ فری رہ جائے گا. تو اس کو اگر سلائٹلی بھی کوئی تھرمل انرجی دیں گے تو یہ الیکٹران فری ہو کے کنڈکشن بینڈ میں آ جائے گا. انرجی لیول اگر آبزرو کریں تو اب یہ جو این ٹائپ مٹیریل ہے اس میں اس کو سلائٹ انرجی اس کو ملے گی, ہلکی سی انرجی اس کو ملے گی اس الیکٹران کو, تو یہ کنڈکشن بینڈ میں آ جائے گا. مینس کہ اب اس سلیکان کی جو کنڈکٹیوٹی ہے وہ ہم نے انکریز کر دی بائی ایڈنگ امپیورٹیز لائک پینٹاویلنٹ ایٹمس. سملرلی پی ٹائپ مٹیریل ہے, پی ٹائپ مٹیریل میں ہم جو امپیورٹیز ایڈ کرتے ہیں وہ ٹرائی ویلنٹ, جس کے آخری شیل میں یعنی ویلنس شیل میں 3 الیکٹرانز ہو. P type material is formed by doping a pure germanium or silicon crystal with impurity atoms having 3 valence electrons. The elements most frequently used for this purpose are boron, gallium, indium. اب ان سارے ایٹمز کے آخری شیل میں 3 الیکٹرانز ہیں. جب 3 الیکٹرانز سلیکان یا جرمینیم کے ساتھ ڈوپنگ پروسیس کی مدد سے وہ ہم امپیورٹیز کے طور پہ ایڈ کریں گے تو کیا ہوگا کہ 3 جو ہے وہ کوویلنٹ بانڈ بنا دیں گے اور ایک جو ہے مینس کہ اب یہاں پہ ڈیفیشنسی آف الیکٹرانز ایک رہ جائے گی, یعنی دا ڈیفیوزڈ امپیورٹیز ود 3 ویلنس الیکٹرانز آر کالڈ ایکسیپٹر ایٹمز. ایکسیپٹر ایٹمز اس لیے کہ یہ الیکٹرانز ایکسیپٹر ہے, یہاں پہ گیپ جو ہے وہ کریٹ ہو جائے گا, تو اس لیے اس کو ایکسیپٹر کہیں گے. جو پینٹا ویلنٹ تھا اس میں ایکسٹرا الیکٹران تھا, الیکٹران دینے کی صلاحیت تھی. اب یہاں اس کے اندر الیکٹران جو ہے وہ پی ٹائپ سیمی کنڈکٹر مٹیریل کے بارے میں ایک تو یہ چیز ہم نے ڈسکس کی کہ پی ٹائپ تب بنتا ہے جب ٹرائی ویلنٹ یعنی وہ ایٹمز ہم اس کے ساتھ ڈوب کر لیں, مکس کر لیں, امپیورٹیز ایڈ کر لیں جس کے آخری شیل میں 3 الیکٹرانز ہو, جسٹ لائک بوران, گیلیم, اینڈیم. اور یہ جو ایٹمز ہیں ان کو ایکسیپٹر ایٹمز کہیں گے کیونکہ ان میں الیکٹرانز ایکسیپٹ کرنے کی ایبلٹی ہے.
तीसरा पॉइंट, रिजल्टिंग पी टाइप मटेरियल इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल फॉर द सेम रीजन डिस्क्राइब्ड फॉर द एन टाइप ऑफ मटेरियल। मीन्स के जो ओवरऑल मटेरियल है उस पर कोई चार्ज नहीं होगा, इसलिए कि जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स किसी भी एटम में जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है उतने ही उसमें प्रोटॉन्स भी मौजूद है, तो इसलिए हर एटम जो है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। जब ये बॉन्डिंग बनाएंगे, अब अगली स्लाइड पे हम देखेंगे फिगर में कि इस फॉर्म में भी ओवरऑल जो आपका क्रिस्टल है, जो मटेरियल है, वो इलेक्ट्रिकली वो क्या होगा, वो न्यूट्रल होगा। अब यहाँ पे सिलसिला ये है कि जो बोरान एटम है जिसके आखिरी शेल में 3 इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इन 3 सिलिकॉन एटम्स के साथ तो पूरा ये बॉन्ड शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ही कर लेगा, इनके साथ बॉन्ड बना देगा। लेकिन अब यहाँ पे क्या सिलसिला है कि यहाँ पे ये बॉन्ड नहीं बना पाएगा, यहाँ पे डिफिशेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब ये जो डिफिशेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है इसको हम जो टेक्निकली जो नाम देते हैं इसको हम होल कहते हैं। यानी एन टाइप में एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, तो वो इलेक्ट्रॉन यानी हल्की सी उसको हम एनर्जी देते हैं तो हमें फ्री इलेक्ट्रॉन मिल जाता है। अब यहाँ पे क्या सिलसिला है, हियर वी हैव डिफिशेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब ये जो डिफिशेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है दिस इज़ बेसिकली नोन एज होल, कि यहाँ पे एक होल क्रिएट हो गया जो कि डिफिशेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है। अब इसका फ़ायदा क्या है वो चीज़ें अब हम आगे देखेंगे। नाउ द कंसेप्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एंड होल करंट। अब यहाँ एक इलेक्ट्रॉन करंट या कन्वेंशनल करंट वो तो आपने सुना होगा, लेकिन यहाँ होल करंट का कंसेप्ट जो है या होल फ्लो या होल करंट, ठीक है, ये एक नई टर्मिनोलॉजी है। अब देखेंगे होल करंट जो है वो क्या चीज़ है। इफ़ अ वैलेंस इलेक्ट्रॉन acquires sufficient kinetic energy to break its covalent bond and fills the void created by a hole, then a vacancy or hole will be created in the covalent bond that release the electrons. This is therefore a transfer of holes to the left and electrons to the right. क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि देखें, अब यहाँ पे सिलिकॉन, ठीक है, Si एंड B, अब ये तीनों जो इसके इलेक्ट्रॉन्स है वो तो सराउंडिंग इसके करीब जो भी सिलिकॉन है उसके साथ ये बॉन्ड जो है बना देते हैं, और इसका स्ट्रक्चर हमने यहाँ से देख लिया कि हियर वी हैव डिफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और रिमेनिंग जो इलेक्ट्रॉन्स है वो बॉन्ड जो है वो बना देते हैं। अब यहाँ पे होता ही है कि जब आप थर्मल एनर्जी या टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे, या हम कहेंगे कि इन जो सिलिकॉन के जो रिमेनिंग जो इलेक्ट्रॉन्स है, अगर इनको आप कोई सफिशेंट काइनेटिक एनर्जी, सफिशेंट थर्मल एनर्जी देंगे, इसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगा। जो ही ये फ्री होगा तो ये जंप करके जहाँ पे डिफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है यहाँ पे जंप कर जाएगा, और इस पॉइंट पे होल जो है वो क्रिएट हो जाएगा। अब ये जो होल क्रिएट हुआ है इसके लिए पीछे से जो दूसरा इलेक्ट्रॉन फ्री होगा वो जंप करके यहाँ पे आ जाएगा। मीन्स के अब ये चीज़ हम इस फॉर्म में देख सकते हैं कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन जंप करके, दैट दिस इज इलेक्ट्रॉन, हियर वी हैव अ होल, ठीक है, जंप करके यहाँ पे आ गया। तो अब पीछे से एक और इलेक्ट्रॉन जो फ्री हुआ था वो जंप करके यहाँ पे आ जाएगा, इस डिफिशिएंसी को वो फुल कर देगा, और होल जो है यहाँ पे, पहले देखिए होल यहाँ पे होल है, ठीक है, फिर होल यहाँ पे ट्रांसफ़र हुआ, फिर होल जो है यहाँ पे ट्रांसफ़र हुआ। इसी तरह इसके बैक साइड पे जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन जंप करके इस डायरेक्शन में आ रहे हैं, और होल जो है
وہ اس ڈائریکشن میں ہے. اس لیے وی کلیم دیٹ a transfer of holes to the left and electrons to the right. ٹھیک ہے, تو یہ ہے الیکٹرانز اور ہول کرنٹ کا کنسیپٹ کہ الیکٹرانز جو ہے یہاں پہ رائٹ سائڈ پہ وہ ٹرانسفر ہو رہی ہیں اور ہول جو ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ موو کرے گا. تو یہ بیسیکلی کرنٹ نہیں ہے, ایک کنسیپٹ ہے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہول فلو جو ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ ہے. اصل میں فلو جو ہے وہ الیکٹرانز کی ہے, ٹھیک ہے, لیکن الیکٹرانز فلو جو ہے وہ رائٹ سائڈ پہ ہیں, اور اگر ہول فلو ہم دیکھیں تو وہ کیا ہوگا, وہ لیفٹ سائڈ پہ ہوگا. Now another concept of majority carriers and minority carriers. In an n-type material, the electron is called the majority carrier and the hole the minority carrier. ٹھیک ہے, جو n type material ہیں, n type material میں ہمارے پاس ایک فری الیکٹرانس ہے, اگر سفیشینٹ کائنیٹک انرجی تھرمل انرجی اس مٹیریل کو ملتی ہے تو ہمارے پاس کیا ہوگا, ہمارے پاس سفیشینٹ فری الیکٹرانز جو ہے اس کے اندر وہ کیا ہوں گے, زیادہ ہیں. فری الیکٹرانز یعنی جو پینٹا ویلنٹ ایٹمز ہم نے سلیکان یا جرمینیم کے ساتھ ڈوب کیے ہیں, اس میں ایک ہمارے پاس جو ایکسٹرا الیکٹران بچ جاتا ہے وہ تھوڑی سی انرجی دیں گے تو وہ فری ہو جائے گا. تو ایٹ اے روم ٹیمپریچر بھی اگر ہم دیکھ لیں تو ہمارے پاس وہ فری الیکٹرانز اس این ٹائپ مٹیریل کے اندر زیادہ ہوں گے. جب یہ الیکٹران فری ہوگا تو کیا ہوگا, اس ایٹم سے یہاں سے جب الیکٹران فری ہوگا تو اس پہ پازیٹیو چارج آ جائے گا, ٹھیک ہے, اینڈ دس از اے فری الیکٹران. اور اگر انرجی لیول زیادہ انکریز کریں گے تو کسی جگہ ہو سکتا ہے کہ جو بانڈڈ الیکٹران ہے وہ بھی فری ہو جائے اور وہاں پہ ہول جو ہے وہ کریٹ ہو جائے. تو پھر کیا ہوگا کہ این ٹائپ مٹیریل میں جو میجارٹی کیریئرز ہے, جو میجارٹی ہے, جو اکثریت ہے وہ الیکٹرانز کی ہیں, اور کسی جگہ ہول بھی کریٹ ہو سکتی ہے کیونکہ تھرمل انرجی جو ہم پرووائڈ کر رہے ہیں تو کوئی اور الیکٹران بھی فری ہو سکتا ہے جسے ہم مائنارٹی کیریئرز کا نام دیں گے. مائنارٹی کیریئر, ٹھیک ہے, ہول جو ہے مائنارٹی میں ہے, یہاں میجارٹی میں کیا ہوں گے, الیکٹرانز. اور ڈونر ایٹمز تو اس لیے کہا ہے ان کو کہ یہ پینٹا ویلنٹ ہے, اس میں ایکسس آف الیکٹران ہے, تو الیکٹران ڈونیٹ کرنے کی ایبلٹی ہے اس کے اندر, اس لیے ہم نے اس کو ڈونر آئن یا ڈونر ایٹم کا نام دے دیا. آئن اس لیے کہ جب الیکٹران دے گا تو اس پہ چارج آئے گا تو اس کو آئن ہم نے کہہ دیا. اسی طریقے سے in a p-type material the hole is the majority carrier and the electron is the minority carrier. نارملی روم ٹیمپریچر پہ اگر آپ دیکھیں تو پی ٹائپ میں ہولز تو آلریڈی موجود ہے, لیکن کسی جگہ جو بانڈڈ الیکٹرانز ہیں اٹ از پاسبل کہ وہ اپنا شیل جو ہے وہ چھوڑ کے اپنا بانڈ جو ہے بریک کر کے فری ہو جائیں, لیکن یہ ہوں گے مائنارٹی میں. میجارٹی جو ہے وہ ہولز ہیں, اور جو تھوڑی بہت جو کسی جگہ جو الیکٹرانز فری ہو جاتے ہیں ان کو ہم پی ٹائپ کے اندر مائنارٹی کیریئرز کہیں گے. میجارٹی کیریئرز آر ہولز ان پی ٹائپ اینڈ مائنارٹی کیریئرز الیکٹران. اینڈ ایکسیپٹر آئن اس لیے کہ الیکٹرانز ایکسیپٹ کرنے کی ایبلٹی ہے, اور جب الیکٹران ایکسیپٹ کرے گا ہول جو ہے وہ فل ہوگا تو اس پہ نیگیٹو چارج آ جائے گا, اس لیے ایکسیپٹر آئن اس کو ہم نے کہہ دیا. تو یاد رکھیں میجارٹی کیریئرز ان پی ٹائپ آر ہولز اینڈ مائنارٹی کیریئرز
electrons. In n-type material, majority carriers are electrons and minority carrier holes. ٹھیک ہے جی، تھینک یو.